הראשון לא מדובר היטרי, כי הוא היה ניקרא. אללה פאקום כי חברכון נוחסם ולוגל חמאבר, מורנא חלימי על אדם ישראל. עולמה ג'אנטי הם בלי משטור מערו, עלי מדין, غریبی زمانے میں ان کے انتقال ہوا ہے رمضان کے مہینے میں بحالت اعتکاف انہوں نے ایک بات کہی بس اتنی ایک بات کہہ دعا خاص کر ہمارے ملک کے مسلم نوجوانوں سے کہی گئی بات آپ نے یوں کہا کہ اگر ہندوستان کے مسلم نوجوانوں کا سیاسی شعور راجکیہ بھان سمجھ سیاسی شعور زندہ نہ کیا گیا اگرچہ وہ نمازی ہوں تہجد گزار ہوں لیکن وہ دن دور نہیں کہ حالات وہ کروٹ لیں گے کہ پھر ان کا نمازوں پر جمنا اور تہجد کا پڑھنا بھی مشکل ہو جائے مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ ہمارے ان نوجوانوں کا کچھ سیاسی شعور بیدار ہوا اور ایک سیاسی بنیاد پر 26 جنوری کی عنوان پر یہ مجلس کا انعقاد ہوا اس شعور کو اور بڑھانا ہے لیکن تعمیری انداز میں تخبیری انداز میں نہیں اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے ہوشیار رہنا ہے بیدار رہنا ہے درود شریف پڑھ لے دعا کر لے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بارك وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله رب العالمين ولا عقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا الله ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے ہماری خطاؤں سے درگزر فرما دے اے مولا کریم پچھلی زندگی نافرمانیوں میں گزاری ہے اے اللہ ہمیں معاف کر دے اور باقی ایماندہ زندگی تیرے مرضیات میں گزارنے کی توفیق عطا فرما دے پچھلی زندگی پر سچی ندامت اور توبہ کی توفیق عطا فرما دے یا اللہ ان نوجوانوں نے دین کی نسبت کے اوپر اور قوم و ملت کی فکر کے اندر کے ماتحت میں یہ مجلس کے انعقاد کیا ہے اے مولا ان کے جذباتوں کو قبول فرما ان کے قربانیوں کو قبول فرما ان کے شعور کو بیدار فرما ان کو دیندار بنا دے ان کو نمازی بنا دے ان کو ذاکر بنا دے ان کو عابد بنا دے ان کو داعی بنا دے ان کی نسلوں میں داعیوں کو زندہ فرما دے اے مولا ہم سب کو سچا اور پکا مسلمان بنا دے اے مولا ہمارے ملک کو امن و سکون کا گہوارہ بنا دے یہاں پر قومی یکجہتی کو اے مولا بیدار کر دے اجاگر کر دے زندہ کر دے سب سے مل جل کر رہنے کی توفیق عطا فرما ایک دوسرے سے محبت کی توفیق عطا فرما اے مولا ملک کی ملک کو ترقی عطا فرما اور ہمارے ملک کی طرف نظر بد کرنے والوں سے اے مولا ہمارے ملک کی حفاظت فرما اے مولا کریم تو ہمارا گنجا اے مولا تو ہم پر رحم کا معاملہ فرما دے کرم کا معاملہ فرما دے اے مولا کریم ہر قسم کی آفتوں سے بلاؤں سے
مصیبتوں سے، فسادوں سے، ٹکراؤ سے، نفرتوں سے اے مولا اہل ملک کی پوری پوری حفاظت فرما، اے مولا اخوت نصیب فرما، بھائی چارہ نصیب فرما، ایک دوسرے سے محبت نصیب فرما، اے مولا کریم ہمیں اپنے شعار کو زندہ رکھنے کی توفیق عطا فرما اور اس کے لیے ہر قربانی کو پیش کرنے کے لیے تیار رہنا نصیب فرما، اے مولا کریم جو مانگا وہ بھی عطا فرما، مانگنے سے رہ گیا ہو اپنی شان کے مطابق عطا فرما، رات کے 12 بجے ہیں، ہمارے ان نوجوان علماء کرام نے جو وقتاً فوقتاً قوم کی رہبری کرتے ہیں اور قوم کے سامنے کام کی باتیں رکھتے ہیں، اے مولا ان کی زندگیوں میں، ان کی عمروں میں، ان کی صلاحیتوں میں، ان کے علم میں برکت عطا فرما اور زیادہ سے زیادہ قوم و ملت کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، خلوص اور للہیت نصیب فرما، اے مولا ان کو صحت و عافیت نصیب فرما، اے مولا ان کی جوانیوں میں اور علم میں برکت عطا فرما، اے مولا کریم انتظام کرنے والے نوجوانوں کو بھی قبول فرما لے، ان کی قربانیوں کو بھی قبول فرما لے اور آئندہ ہمیشہ دین کے لیے قربانی دینے والے جذبے کو ان کے اندر میں زندہ فرما دے اور باقی فرما دے، اے مولا ہماری دعاؤں کو حضرت فضل و کرم سے اپنے عالیشان دربار میں قبول فرما لے، آنے والے مجمع کو بھی قبول فرما لے، ان کی تمام جائز مقاصد کو پورا فرما، جائز تمناؤں کو پورا فرما، اے مولا کریم ہماری دعاؤں کو اپنے فضل سے قبول فرما، تمام انبیاء علیہ السلام کے صدقے میں قبول فرما، تمام صحابہ کرام کے صدقے میں قبول فرما، خصوصاً بدری صحابہوں کے صدقے میں اے مولا ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، بھائی انتشار پیدا نہ کرے، بیٹھے رہیں، انشاءاللہ ہمارے نوجوان جس طریقے سے خدمت کریں اس اعتبار سے ان کو بھی سہولت پہنچا دیں، بھائی بیٹھے رہیں جب تک کہ پورا نہ ہو جائے، آپ انتشار پیدا نہ کریں،